अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। मदनी मियाँ अरबिक कॉलेज पीबी रोड हुबली में बरोज़ चारशुमा 21 फरवरी को एक अज़ीम शान जलसे दस्तार बंदी का प्रोग्राम मुनक्कद किया गया था, जिसमें इदारे हाज़ा के फ़ारिग होने वाले 4 आलिम, 3 हाफिज़, 1 कारी, कुल मिलाकर 8 तलबा को दस्तार और सनद से नवाजा गया। जलसे की सदारत हज़रत सैयद मोहम्मद कासिम अशरफ़ी जिलानी साहब ने की। इसी तरह इस मौके पर सैयद मोहम्मद तलहा अशरफ़ी जिलानी साहब ने खुसूसी खिताब भी किया। इनके अलावा कसीर उलमा, मशाइख और नातख़वां हज़रात इस जलसे में शरीक रहे। आइए देखते हैं तफ़सीलात आसिफ बंकापुर के साथ। मकसद क्या है? आज ये दस्तारबंदी का प्रोग्राम था। मदनी मियाँ अरबी कॉलेज का ये 31वां दस्तारबंदी का जलसा था, जिसमें उन तलबा को सनद और सर्टिफिकेट मिला और साथ में उनके सरों पे दस्तार बांधी गई, जो हाफिज़ कुरान हुए, कारी कुरान हुए और आलिम कुरान व हदीस हुए। कितने तलबा थे? मेरे ख़्याल से 8 तलबा थे जिनको दस्तार दी गई। और इस इदारे को आज हम कुलियतुल इशराफ इस्लामिया एक कॉलेज की शक्ल में है। मुस्तक़बिल में हमारा इरादा है एक जामिया इसको बनाएं, एक विश्वविद्यालय और एक इस्लामिक यूनिवर्सिटी बने, जहाँ पर मुख्तलिफ़ फैकल्टीज़ हो, शोबेजात हों। और ये उसी वक्त मुमकिन होगा जब अहलियान हुबली पूरा ताउन करेंगे। तो इस काम जो हज़रत शेखुल इस्लाम ने जामिया का, यूनिवर्सिटी का जो ख्वाब देखा है, इसको पूरा किया जाएगा। और यहाँ पर हम चाहते हैं जुनूबी हिंद के मुख्तलिफ़ स्टेट से तलबा जो बाहोश हैं, जिनको वाकई इल्म की तड़प है, वहाँ यहाँ आकर अपने इल्म की सैराबी हासिल करें और एक अच्छे इस्लामी स्कॉलर, एक अच्छे इस्लामिक प्रोफेसर, एक अच्छे इस्लामी लेक्चरर, एक अच्छे इंसान बन के निकलें और पूरी दुनिया में, ख़ासकर हिंदुस्तान में, इंसानियत का सबक पढ़ाएं, लोगों में प्यार मोहब्बत बाँटें, जो इस्लाम की तालीम है, जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़ालिमों और जाबिरों के बीच भी जो इखलाक का करैक्टर पेश किया था, उसी करैक्टर का वो परतो बने और लोगों में ऐसा करैक्टर पेश करें। हम चाहेंगे ऐसे बच्चे पढ़ें जो इल्म के साथ साथ बाअमल भी हों और वो एक अच्छे किरदार के हों। इस अवाम को क्या मैसेज देना चाहेंगे इस प्रोग्राम के? हम ये चाहेंगे इस प्रोग्राम से कि आप यहाँ बच्चों को डॉक्टर, प्रोफेसर, लॉयर और साइंटिस्ट बनाते हैं, वहाँ कम से कम एक बच्चे को आलिम, हाफिज़, कारी बनाएं, ताकि वो आपके बच्चे को, आपका बच्चा निकले तो जहाँ वेस्टर्न एजुकेशन आप पे घर में आ रहा है, डॉक्टर, इंजीनियर, प्रोफेसर बन के, वहाँ स्पिरिचुअल रिलीजियस एजुकेशन भी आप पे घर में आए, ताकि आपका घर तहजीब, कल्चर, इंसानियत का नमूना बने और उस घर में भी पीस बने। और हर घर में अगर पीस होगी तो इस तरह पूरे वार्ड में, और पूरे वार्ड में अगर पीस होगी पूरे महल्ले में, तो शहर में पीस हो जाएगी। ये दीनी और असरी तालीम में डिफरेंसेस क्या है? देखिए, यहाँ असरी तालीम, वेस्टर्न एजुकेशन जो है उससे भी वाकिफ़ है, बायो, केमिस्ट्री, ये फिज़िक्स, कन्नड़, ये तो असरी तालीम कहलाता है। और कुरान और हदीस की तालीम जो होती है वो रिलीजियस एजुकेशन कहलाता है। यहाँ हमने दोनों तालीम रखी है ताकि हमारा बच्चा उन चीज़ों को भी पहचान सके जिसका क्रिएशन एक अल्लाह ने किया, ज़मीन, आसमान, चाँद और सूरज, और जो इंसान क्रिएट करता है बहुत सी चीज़ें, मोबाइल है, नेट है, दोनों को समझ सके, ताकि उसे ऐसा उसे इल्म दिया जाए कि उसे खुदा की भी मार्फत हासिल हो और इंसानों की बनाई हुई जो खुदा के ही अक्ल और शऊर की देन की वजह से इंसान बना रहा है, उसकी भी मार्फत हो, एक परफेक्ट मैन बने। ये नौजवानों में जो माँ बाप की नाफरमानी हो रही है आज देखने को बहुत सारे लोगों में मिल रही है, शराब की नत हो या गांजे की हो, इससे क्या मैसेज देना चाहोगे? देखिए, आज जो पैदा क्यों हो रही है, क्योंकि कहीं ना कहीं मजहबी तालीम की कमी है। पहले के दौर में माएँ भी और बाप दोनों मजहबी तालीम के एतबार से क्वालिफाइड थे, एजुकेटेड थे। तो जब दोनों की तालीम बच्चों में होती थी तो बच्चे इन बुराइयों से बचते थे। आज सबसे ज़्यादा जो अहम रोल अदा करती है बच्चों की तरबियत व माँ, और वो दीनी तालीम से बहुत पीछे है, जिसके नुकसान ये हो रहा है आज हमारे नौजवान भटक रहे हैं। और याद रखिएगा
کہ اگر انسان بوڑھا ہو جاتا ہے تو فزیکل اعتبار سے وہ کمزور ہو جاتا ہے, اس کے چلنے پھرنے سے معذور ہو جاتا ہے. اسی طریقے سے اگر یہ عادتیں ہو گئیں تو مورل اعتبار سے وہ کمزور ہو جائے گا, تو سماج میں کہیں اسٹینڈ نہیں لے سکتا ہے, کھڑا نہیں ہو سکتا ہے, نہ بچوں کے سامنے, نہ خاندان کے سامنے, نہ کمیونٹی کے سامنے, نہ وارڈ کے سامنے, نہ لوگوں کے سامنے. اس لیے بچوں کو یہ بتانا چلے گا کہ دیکھو ایک ہے فزیکل کمزوری اور ایک ہے مورل اخلاقی کمزوری. اگر اس میں تم کمزور ہو گئے اور انہی عادتوں میں مبتلا ہو گئے تو تم سماج میں کہیں اسٹینڈ نہیں لے پاؤ گے. اس لیے ہمیں انہیں بچانا چاہیے ان عادتوں سے. شکریہ. پروگرام کا مقصد کیا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. محترم ناظرین, آج مدنی میاں عربک کالج ہبلی میں 31واں سالانہ جلسہ دستار بندی ہوا. یہ دستار بندی لوگوں کے ذہن میں آتا ہے کسے کہتے ہیں. دستار بندی کا مطلب یہ ہے کہ دیکھیے ہمارے یہاں ایک کورس ہوتا ہے, حافظ کورس, عالم کورس, قاری کورس, جو بھی کورس ہوتے ہیں. وہ کورس مکمل کرنے کے بعد ان کو سرٹیفکیٹس دیے جاتے ہیں, جیسے اینول کنوکیشن کہا جاتا ہے. ہر کالج اسکول میں جو ہے یہ چیزیں ہوتی ہیں. 10th کے بعد سرٹیفکیٹ دی جاتی ہے, کالج میں پڑھ جاتے ہیں, ڈگری دی جاتی ہے. تو الحمدللہ ہر سال یہاں پر ہمارے یہاں پہ حفظ قرأت جو بھی مکمل کرتے ہیں, عالم بنتے ہیں, ان کو سرٹیفکیٹ اور دستار سے نوازا جاتا ہے. تو آج یہاں حضور شیخ الاسلام کا قائم کردہ ادارہ, یہاں پر جو ہے ان کے جانشین سید حمزہ میاں صاحب قبلہ جانشین شیخ الاسلام تشریف لائے, اور قائد اعلیٰ حضرت غازی دوراں علامہ سید قاسم اشرف صاحب قبلہ, اور نواسِ شیخ الاسلام حضرت علامہ سید طلحہ اشرف صاحب قبلہ, برادر زادہ حضرت سید ثقلین اشرف, خانوادہ اشرفیہ کے مقتدر شخصیات یہاں تشریف لائے. اور ان کی یہاں پہ جو ہے ان کے ذریعے سے الحمدللہ بہترین پیغام بھی یہاں پہ دیا گیا. 8 طلبہ جو ہے, 4 عالم اور 3 حافظ اور 1 قاری یہاں سے فارغ ہوئے ہیں. انشاءاللہ یہ مختلف علاقوں میں کرناٹک اور اس کے علاوہ بھی دین کی خدمت انجام دیتے رہیں گے. اس موقع پر ہمارے صدر و اراکین مدنی میاں عربک کالج کی جانب سے, اساتذہ کی جانب سے جتنے لوگ بھی آئے, بہت دور دراز سے لوگ, گوا, مہاراشٹر وغیرہ سے بھی آئے, ان سب کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں. اور اللہ تعالیٰ سب کو جزائے خیر عطا فرمائے. اس ادارے کا خاص خیال رکھیں. یہ اہل سنت و جماعت کا مرکزی ادارہ ہے. یہ ہم سب کی شان ہے, صرف ہبلی کی نہیں بلکہ پورے کرناٹک کے. یہ ہمیں فخر ہوتا ہے کہ یہ ادارہ جو ہے دین و سنیت کی خدمت انجام دے رہا ہے. ہر موڑ پر اس ادارے کا بازو بن کر آپ تعاون کرتے رہیں. جو بچہ دستار بندی کیے گئے وہ کون سے ضلع سے تعلق رکھنا؟ اس میں ہمارے جو 8 بچوں میں 2 کرناٹک سے ہیں اور 2-3 بہار سے اور بنگال سے. تو کرناٹک, بہار, بنگال, ان 3 صوبوں سے تعلق ہے ان طلبہ کا, جو 8 طلبہ اس بار سند اور فراغت حاصل کی ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ ثم الحمدللہ. آج ہم لوگ کو دستار عالمیت سے ہم کو نوازا گیا, جس میں ہمارے والدین, عزیز و اقارب, دوستوں کی محنت سے ہم اس مقام پر پہنچے ہیں. خصوصاً ہمارے پیر و مرشد حضور شیخ الاسلام اور مسلمین کی دعاؤں کی بدولت ہم نے آج یہ تعلیم حاصل کی اور مکمل تعلیم حاصل کی. مدنی میاں عربک کالج جو کرناٹک کا ایک مشہور و معروف ادارہ ہے, ہم اس میں عالمیت کا کورس مکمل کر کے یہاں سے فارغ ہو کے جا رہے ہیں, جس میں دینی تعلیم کے ساتھ دنیاوی تعلیم بھی دی جاتی ہے. اور یہاں پہ دیگر اطراف و اکناف کے بچے, آؤٹ آف اسٹیٹ کے بچے بھی یہاں تعلیم حاصل کرتے ہیں. اور یہاں سے بچے حفاظ, قراء, عالم دین بن کر نکلتے ہیں. اور اس تعلیم کے ساتھ لوگوں کو اصلاح کرتے ہیں, لوگوں کو سمجھاتے ہیں, تاکہ لوگ راہ راستے پر آ جائے, صحیح راستے پہ آ جائے. یہی تعلیم ہوتی ہے, امن و امن کی تعلیم ہوتی ہے, امن و امن کی تعلیم ہوتی ہے, لوگوں کو ہدایت دیتے ہیں, یہی تعلیم دی جاتی ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. کون سی ضلع سے تعلق رکھتے ہیں؟ ہم ویسٹ بنگال, اتر دناجپور, علاقہ گوالپور سے تعلق رکھتے ہیں. میرا نام محمد شاہجہاں اشرفی ہے. ہمارے والد ڈاکٹر رئیس الدین لٹس جو ہم نے یہاں بنیادی تعلیم حاصل کی ہے. شروع سے لے کر آخر تک ہم نے یہاں ناظرہ پڑھے ہیں, الف سے لے کر جو آج ہم نے یہ دستار عالمیت جو ہم نے یہ مکمل کی ہے, تو ہم نے یہاں یہی سے یہ تعلیم مکمل کی ہے. یہ تقریباً اس کا کورس مکمل رہتا ہے 7 سال. اور ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی ہمارا چینل سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کریں, تاکہ آپ کو مستقبل میں ہماری اپلوڈ ہونے والی مزید ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن ملتا رہے.